कभी कभी इंटरनेट पर कोई ऐसी कहानी सामने आती है जो इतनी ज़बरदस्त होती है कि सच मानने को दिल करता है, बिल्कुल किसी मौजज़े की तरह। आज हम एक ऐसी ही कहानी की बात करने वाले हैं। सोचें, एक मुल्क, एक बहुत बड़ा मसला यानी तेज़ी से फैलता हुआ सहरा, और इसका हल लाखों खरगोश। जी हाँ, आपने ठीक सुना, खरगोश। ये कहानी पूरी दुनिया में वायरल हो गई। लेकिन असल सवाल ये है कि क्या ये सच है या ये सिर्फ एक बहुत अच्छी तरह से घड़ी गई कहानी है। आज हम इसी हकीकत और अफसाने के बीच की लकीर को समझने की कोशिश करेंगे। तो आइए इस पूरे मामले की तह तक चलते हैं। सबसे पहले हम इस वायरल कहानी में डुबकी लगाएंगे जिसने लाखों लोगों को हैरान कर दिया। फिर हम एक साइंसदान की नज़र से देखेंगे कि इन दावों में कितनी सच्चाई है, और आखिर में हम इस माहौलियाती जंग के पीछे की असल कहानी, जो कहीं ज्यादा मुतासिरकुन और हकीकी है, उससे पर्दा उठाएंगे। तो ये सब शुरू कैसे हुआ? ये कहानी माहौलियाती इंजीनियरिंग की एक ऐसी दास्तान बनकर सामने आई जिसने इंटरनेट पर जैसे आग लगा दी। एक ऐसा आइडिया जो इतना सादा और जादुई था कि लोग फौरन उस पर यकीन करने लगे। और यहीं से वो सबसे बड़ा सवाल पैदा होता है जिसने सबको सोचने पर मजबूर कर दिया। क्या ये वाकई हो सकता है कि एक इतना बड़ा, इतना पेचीदा माहौलियाती मसला, उसका हल इतना आसान हो कि बस जानवरों की एक फौज कुदरत के इस बेरहम फैलाव को रोक दे? और ये कोई छोटा मोटा दावा नहीं था। वायरल वीडियोस में इसे सिर्फ एक कामयाबी नहीं कहा गया, बल्कि एक इनकलाबी पेशरफ्त करार दिया गया। एक ऐसा कारनामा जो माहौल को बचाने के हमारे सारे तरीके बदल कर रख सकता है। तो आइए देखते हैं कि ये कहानी इतनी ज़बरदस्त क्यों लगी। दावा ये था कि ये खरगोश आम जानवर नहीं बल्कि कुदरत के छोटे छोटे इंजीनियर्स हैं। इनके बिल ज़मीन में सुरंगें बनाकर सख्त मिट्टी को नरम करते हैं, यानी हवा का गुजर आसान बनाते हैं। इससे बारिश का पानी बह जाने के बजाय ज़मीन के अंदर जज्ब हो जाता है। इनकी बीट कुदरती खाद का काम करती है, यानी वो रेत जो ग़ज़ाइयत से खाली थी उसे ज़िंदगी के लिए ज़रूरी अज्जा फराहम करती है। तो एक बंजर ज़मीन में ज़िंदगी की नई कोंपलें फूट पड़ती हैं। सुनने में तो ये एक मुकम्मल, आसान और कुदरती हल लगता है ना? ठीक है, अब जरा टोपी बदलते हैं। आइए इस कहानी को वायरल वीडियो के बजाय एक साइंसी तजवीज़ के तौर पर देखते हैं। एक जंगलात के माहिर माहौलियात के तौर पर जब मेरे कानों में ये अल्फाज पढ़ते हैं कि एक नाजुक माहौलियाती निज़ाम में एक गैर मुकामी नस्ल को बड़ी तादाद में छोड़ दिया जाए, तो मेरे दिमाग में खतरे की घंटियां सिर्फ बजती नहीं बल्कि चीखने लगती हैं। और यहीं पर कहानी और साइंस का असल फर्क सामने आता है। इंटरनेट की दुनिया में ये खरगोश माहौलियाती इंजीनियर्स हैं, लेकिन साइंस की दुनिया में इनके लिए एक बहुत ज्यादा खतरनाक नाम है, तबाहकुन हमला आवर अनवा। इन दो बातों में जमीन आसमान का फर्क है, बिल्कुल एक परियों की कहानी और एक हकीकी सबक आमोज कहानी की तरह। जरा इस नंबर पर गौर करें। 2 खरगोश फी हेक्टेयर, यानी एक फुटबॉल फील्ड से भी बड़े इलाके में सिर्फ 2 खरगोश। सुनने में तो ये कुछ भी नहीं लगता, है ना? आप सोचेंगे कि भाई 2 खरगोश क्या बिगाड़ लेंगे। लेकिन ऑस्ट्रेलिया में जो तहकीक हुई है वो कुछ और ही बताती है। मसला ये नहीं है कि एक खरगोश एक दिन में कितना खाता है। नहीं, असल मसला है इनका मुसलसल 24 घंटे साल के हर दिन जमीन पर डाला गया दबाव। इस मुसलसल दबाव का नतीजा ये होता है कि कोई भी नया पौधा, कोई भी बीज जो फूटता है वो चंद दिन से बड़ा हो ही नहीं पाता कि उसे खा लिया जाता है। अब एक माहिर माहौलियात के नुक्ता नज़र से देखें तो ये खरगोश मदद करने के बजाय असल में तबाही मचाते हैं। वो नए पौधों को खाकर कुदरती बहाली का अमल ही रोक देते हैं। और वो हर चीज़ नहीं खाते, वो ख़ास तौर पर उन मकामी पौधों को चुन चुनकर खाते हैं जो इस माहौलियाती निज़ाम की बुनियाद होते हैं, जैसे कि बबूल। जब ये बुनियादी पौधे ख़त्म हो जाते हैं तो इनकी जगह गैर ज़रूरी हमला आवर जड़ी बूटियाँ ले लेती हैं और पूरे माहौलियाती निज़ाम का तवाज़ुन बिगड़ जाता है। ये बहाली का फॉर्मूला नहीं, ये तो माहौलियाती तबाही का एक यकीनी नुस्खा है। तो अगर खरगोशों की कहानी सच नहीं है तो फिर असल कहानी क्या है? आखिर सहरा के इस बढ़ते हुए तूफान को किसने रोका? असल जवाब किसी जादुई झड़ी में नहीं बल्कि इंसानी हिम्मत और मेहनत की एक ऐसी दास्तान में है जो कहीं ज्यादा मुतासिरकुन है। असल हीरो है ये मंसूबा, जिसे अजीम सब्ज दीवार के नाम से भी जाना जाता है। ये कोई एक रात का मौजज़ा नहीं था, बल्कि 1978 में शुरू होने वाली कई दहाइयों की मेहनत, मंसूबाबंदी, साइंसी तहकीक और बेमिसाल इंसानी हज़्म का जिंदा सबूत है। और ये अमल कोई आसान नहीं था, इसके कई पेचीदा मराहिल थे। सबसे पहला और सबसे मुश्किल काम था रेत के इन हरकत करते टीलों को काबू में करना, जो हवा के साथ पूरे के पूरे गांव निगल जाते थे। इसके बाद ऐसे पौधे चुनने और लगाने थे जो इस सख्त और खुश्क माहौल में ना सिर्फ जिंदा रह सकें बल्कि फल फूल भी सकें।
اور آخر میں سب سے اہم، پانی کے ہر ایک قطرے کو سمجھداری سے استعمال کرنا، جو اس علاقے میں سونے سے بھی زیادہ قیمتی ہے۔ اچھا، تو یہ اسٹرا چیکر بورڈز یا تنکوں کے شطرنجی تختے، یہ کیا بلا ہے؟ یہ دراصل کمال کی چیز ہے، بہت ہی سادہ لیکن اتنی زیادہ مؤثر۔ آپ یوں سمجھیں کہ ریت کا ٹیلانا ایک بہت ہی سست رفتار دریا ہے جو ہوا کے زور پر بہہ رہا ہے۔ یہ چیکر بورڈز اس دریا پر ایک بہت بڑا جال بچھا دیتے ہیں۔ جب تیز ہوائیں سے ٹکراتی ہے تو وہ ان ہزاروں چھوٹے چھوٹے چوکور خانوں میں پھنس کر اپنی طاقت کھو دیتی ہے۔ نتیجہ، ہوا کی رفتار اتنی کم ہو جاتی ہے کہ وہ ریت کے ذرات کو اپنے ساتھ اڑا کر نہیں لے جا سکتی، تو ریت وہیں کی وہیں جم جاتی ہے، اور جب ریت ایک جگہ ٹھہر جاتی ہے تو پودوں کے ننھے بیجوں کو جڑیں پکڑنے کا موقع مل جاتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جدید ٹیکنالوجی کا بھی بہترین استعمال کیا گیا۔ مثال کے طور پر ڈرپ اریگیشن کو ہی لے لیں۔ یہ ایک شاندار نظام ہے۔ بجائے اس کے کہ پانی کو ہوا میں چھڑکا جائے جہاں وہ بخارات بن کر اڑ جائے، یہ نظام پائپوں کے ذریعے پانی کا ایک ایک قطرہ سیدھا پودے کی جڑ تک پہنچاتا ہے۔ یہ بالکل ایسا ہے جیسے ہر پودے کو اس کا اپنا ذاتی آئی وی ڈرپ لگا ہو۔ اور واٹر جیٹ پلانٹنگ، یہ تو اور بھی کمال ہے۔ سخت ریت میں گڑھا کھودنا بہت مشکل کام ہے۔ یہ تکنیک پانی کی ایک تیز دھار سے سیکنڈوں میں ایک بہترین گڑھا بنا دیتی ہے، جس سے پودے کی جڑیں گیلے ماحول میں اپنا سفر شروع کرتی ہیں۔ اسی لیے دنیا کے سخت ترین ماحول میں پودوں کے بچنے کی شرح 90% سے بھی زیادہ ہو گئی۔ تو پھر یہ خرگوش کی کہانی کہاں سے آئی؟ یہ ایک کلاسک کیس ہے جہاں دو الگ الگ سچی کہانیوں، ایک کامیاب خرگوش فارمنگ کی صنعت اور دوسری کامیاب صحرا کی بحالی کو آپس میں ملا دیا گیا۔ لوگوں نے علاقے میں خرگوش دیکھے اور انہوں نے وہاں ہریالی بھی دیکھی، اور انسانی دماغ کو کہانیاں جوڑنا پسند ہے۔ خرگوشوں نے صحرا کو ہرایا کی کہانی ریاست کی سرپرستی میں کئی دہائیوں پر محیط پیچیدہ انجینئرنگ کی کہانی سے کہیں زیادہ سادہ اور دلچسپ لگتی ہے نا؟ لیکن عظیم سبز دیوار کی کہانی صرف صحرا کو روکنے پر ختم نہیں ہوتی۔ نہیں، اب یہ منصوبہ ایک نئے دور میں داخل ہو چکا ہے۔ اب مقصد صرف دفاع کرنا نہیں، بلکہ ماحولیاتی تبدیلی کے خلاف جنگ میں ایک نئی پائیدار معیشت بنانا ہے۔ اور اس نئے دور کا ایک اہم حصہ ہے ریت چمچ جمسی توانائی کی حکمت عملی۔ یہاں صحرا میں لگائے گئے بڑے بڑے سولر فارمز صرف بجلی پیدا نہیں کر رہے، بلکہ اس سے کہیں زیادہ کام کر رہے ہیں۔ ان سولر پینلز کو ایک مصنوعی جنگل کی طرح سمجھیں۔ درختوں کی طرح یہ ایک چھت بناتے ہیں۔ یہ چھت کئی کام کرتی ہے۔ پہلا، یہ ہوا کا راستہ روک کر زمین پر اس کی رفتار کم کرتی ہے، جس سے مٹی کا کٹاؤ رک جاتا ہے۔ دوسرا، ان کا سایہ بہت قیمتی ہے۔ یہ مٹی کا درجہ حرارت کم کرتا ہے، جس کی وجہ سے پانی کے بخارات بننے کی رفتار 30% تک کم ہو جاتی ہے، مطلب پودوں کے لیے 30% زیادہ پانی۔ اس طرح ان پینلز کے نیچے ایک ٹھنڈا اور نم مائکرو کلائمیٹ بن جاتا ہے، جہاں فصلیں اگانا اور جانور چرانا بھی ممکن ہو گیا ہے۔ اب اس منصوبے کی سب سے بڑی کامیابی کو سمجھنے کے لیے ہمیں کاربن سنک کی اصطلاح کو سمجھنا ہوگا۔ ہماری زمین پر قدرتی کاربن سنک ہیں، جیسے سمندر اور جنگلات۔ یہ فضا سے کاربن ڈائی آکسائیڈ کو جذب کرتے ہیں، بالکل ایک اسفنج کی طرح۔ کسی بھی بڑے ماحولیاتی منصوبے کا اصل مقصد صرف ہریالی لانا نہیں، بلکہ ایک نیا انسان کا بنایا ہوا کاربن سنک بننا ہوتا ہے۔ اور یہ ڈیٹا اس بات کا ٹھوس سائنسی ثبوت ہے۔ دنیا کے سب سے خشک مقامات میں سے ایک تکلا مکان صحرا کے کنارے پر تحقیق سے پتہ چلا کہ پودوں کے بڑھنے کے موسم میں فضا میں کاربن ڈائی آکسائیڈ کی مقدار کم ہو گئی۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کئی دہائیاں پہلے لگائے گئے وہ درخت اور جھاڑیاں اب اتنے بڑے ہو چکے ہیں کہ وہ مقامی ماحول سے خارج ہونے والی کاربن سے زیادہ جذب کر رہے ہیں۔ یہ صرف درخت لگانا نہیں ہے، یہ ایک پورے خطے کی آب و ہوا کو بدلنے کے برابر ہے۔ یہ ایک ایسے علاقے کو جو فضا میں دھول اڑاتا تھا، ایک ایسے اسفنج میں بدلنا ہے جو فضا سے کاربن چوس رہا ہے۔ تو اس پورے سفر کے آخر میں ہمارے سامنے دو بالکل الگ الگ کہانیاں ہیں، خرگوشوں کا معجزہ اور سبز دیوار کا طریقہ کار۔ ایک سادہ اور دلکش ہے، دوسری پیچیدہ اور محنت طلب۔ ایک طرف جانوروں کی ایک فوج کا خیال ہے جو ہمارا کام آسان کر دے گی، دوسری طرف انسانی انجینئرنگ، ہمت اور سائنسی علم کا ایک عظیم شاہکار ہے جو کئی نسلوں تک پھیلا ہوا ہے۔ اصل کہانی معجزے کی نہیں، بلکہ محنت اور ثابت قدمی کی ہے۔ اور یہاں ہمارے لیے اصل سبق بہت گہرا ہے۔ جب ہم صحرا کے پھیلاؤ یا موسمیاتی تبدیلی جیسے بڑے چیلنجوں کا سامنا کرتے ہیں تو کسی ایک جادوئی حل کی تلاش، جیسے خرگوش، اکثر ہمیں اصل کام سے بھٹکا دیتی ہے۔ حقیقی اور پائیدار حل ہمیشہ سائنس، محنت، ٹیکنالوجی اور لمبے عرصے کے عزم کا مجموعہ ہوتے ہیں، وہ چیزیں جو ایک مختصر وائرل ویڈیو میں آسانی سے نہیں سما سکتی۔ اور آخر میں آپ سب کو اس اہم سوال کے ساتھ چھوڑ کر جا رہا ہوں، معلومات کے اس دور میں ہم کس چیز کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں؟ ایک سادہ تسلی بخش کہانی جو ہمیں اچھا محسوس کرائے، یا ایک پیچیدہ مشکل حل جو واقعی کام کرتا ہو؟
اس سوال کا جواب ہی یہ طے کرے گا کہ ہم مستقبل میں اپنے بڑے چیلنجوں سے کیسے نپٹیں گے۔